السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، ویسے تو آپ نے پاکستان کی خوبصورت لڑکیوں اور عورتوں کے بارے میں ضرور سنا ہوگا، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستانی خواجہ سراؤں میں بے حسن کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے، جنہیں دیکھ کر آپ لڑکیوں کو بھی بھول جائیں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو پاکستان کی مشہور شیمیل ڈانسر ریمل علی شاہ کے بارے میں بتانے والے ہیں۔ اس سے پہلے ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ان فوکس بسنین کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ ریمل علی شاہ، دوست، اس خوبصورت خواجہ سرا کا نام ریمل علی شاہ ہے، لوگ اس سے پیار سے چھوٹی ریمل علی بھی کہتے ہیں۔ ان کا تعلق پاکستان کے صوبہ پنجاب کے علاقے فیصل آباد سے ہے، لیکن یہ زیادہ تر لاہور میں ہی ہوتی ہیں۔ یہ ایک سٹیج ڈانسر ہے، اس کے علاوہ یہ شادیوں، میلوں، ٹھیلوں اور پارٹیوں وغیرہ پر ڈانس کرتی ہے۔ بچپن ہی سے مکمل طور پر یہ خواجہ سرا تھی، لیکن شہرت حاصل کرنے کے بعد انہوں نے آپریشن کروا لیا تھا۔ آپریشن کے بعد اب یہ ایک لڑکی کی طرح زندگی گزار رہی ہیں، آغاز میں انہیں کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ تب انہوں نے شادیوں کی ویڈیوز کو پروڈیوس کرنے والے بڑے بڑے یوٹیوب چینل والوں کے ساتھ رابطہ کیا، انہوں نے اس کی ویڈیوز کو یوٹیوب پر اپلوڈ کیا اور یوں یہ راتوں رات شہرت کی بلندیوں تک جا پہنچی۔ اب لوگ اس پر لاکھوں روپے خرچ کر کے بھی اس کو شادیوں، پارٹیوں وغیرہ پر بلاتے ہیں۔ ریمل علی شاہ پاکستان کے پرکشش خواجہ سراؤں میں سے ایک ہیں۔ یہ اپنے ایک فنکشن کا 50,000 سے لے کر 1.5 لاکھ روپے تک وصول کرتی ہیں اور ساتھ ساتھ یہ ماڈلنگ بھی کرتی ہیں۔ ریمل علی شاہ کے لاکھوں چاہنے والے ہیں جو ان سے دوستی کرنا چاہتے ہیں اور انہیں قیمتی تحائف دینا چاہتے ہیں، لیکن ریمل علی شاہ آزاد پنچھی کی طرح کسی شاخ پر نہیں بیٹھی جو ہر کسی کو دل دے بیٹھے۔ دوستو، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔